अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान की मईशत के हवाले से काफी ज्यादा मुस्बत खबरें आ रही हैं। यूं कहा जाए कि पाकिस्तान ने मईशत के हवाले से सब अंदाजों को गलत साबित कर दिया तो ये गलत ना होगा। इस वक्त पाकिस्तान के मैक्रो इकोनॉमिक नंबर्स जिस तरीके से पॉजिटिव नजर आ रहे हैं, शायद इस बारे में उम्मीद ना की जा सकती थी। पाकिस्तान की मईशत का हाल शायद कुछ ना कुछ पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की तरह हो चुका है कि जहां एक्सपेक्टेशंस जितनी लगाई जाए कभी कभार उससे कई ज्यादा बढ़ के भी मिल जाता है, और यही कुछ देखने को मिला। आज से कुछ अरसा कबल IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो या पाकिस्तान में मौजूद डिफरेंट इकोनॉमिस्ट इस बात के बारे में पेशन गोई नहीं कर सकते थे कि पाकिस्तान की मईशत इस हद तक बेहतरीन परफॉर्मेंस दे सकती है, और नंबर्स के रिफ्लेक्शंस इस वक्त हमारे सामने मौजूद हैं। तमाम तर सेक्टर्स, तमाम तर शोबे आज जिस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं उसके बारे में हर कोई काफी ज्यादा एक्साइटेड है, और आने वाले दिनों में इसके हवाले से काफी कुछ डेवलपमेंट्स एक्सपेक्टेड हैं। इसी टॉपिक की बात करने के लिए आज हमारे साथ काफी ज्यादा सीनियर इकोनॉमिक एक्सपर्ट उमर ज़हीर मीर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और उनसे बात करेंगे कि पाकिस्तान की मईशत के हवाले से उनकी क्या राय है। उमर साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू मुनीर साहब। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको, आपकी सारी टीम को मुबारक देता हूँ कि आपने बड़ा टाइमली और बड़े अहम टॉपिक पे आज का प्रोग्राम किया। थैंक्स फॉर इनवाइटिंग सर, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। अच्छा, पहले तो उमर साहब मुझे ये बता दें कि हर बार कहा जाता है कि नाकामी का कोई वारिस नहीं होता, लेकिन इस बार पाकिस्तान की मईशत काफी हद तक कामयाब नजर आ रही है, लेकिन इस कामयाबी का सेहरा किसको जाएगा? लोग सवाल करते हैं क्या असद उमर साहब जिन्होंने आगाज किया, शब्बर जैदी साहब, हफीज शेख साहब, या फिर इस वक्त जो शौकत तरीन साहब काफी ज्यादा सरगर्म है, हमाद अजहर साहब, फिलहाल इस कामयाबी के जो मैक्रो इकोनॉमिक नंबर्स हैं उसका सेहरा किसकी तरफ जा सकता है? बहुत अच्छा सवाल है मुनीर साहब। अगर आप उन सब से पूछे तो वो सब कहेंगे कि उनकी तरफ गया है। हम तो ये बात कर सकते हैं कि कोविड-19 की पेंडेमिक जो कि वंस इन अ लाइफ टाइम इवेंट है, पूरी दुनिया की तारीख में कोई 100 साल बाद इंसानी तारीख में ऐसा वाकया होता है जिसमें पूरी दुनिया की मईशत सुकड़ गई है। हमारे हमसाया भारत की कोविड के अरूज पे 22% और अभी ताजा तरीन फिगर्स के मुताबिक 7% मईशत सूख गई है। और ऐसे हालात में पाकिस्तान की इकोनॉमी का एक्चुअली ग्रो करना, और वो भी 4% पे, एक मौजूदी परफॉर्मेंस है। अच्छा, इसमें किन चीजों ने हेल्प की है मैं ये आपको बता देता हूँ। ये फैसला आप और आपके नाजरीन करेंगे, इसका क्रेडिट आपने किसको देना। सबसे पहले तो जी, जो गवर्नमेंट की कोविड की पॉलिसी थी स्मार्ट लॉकडाउन की इंस्टेड ऑफ कंप्लीट लॉकडाउन, उसने ये इंश्योर किया कि मईशत की नब्ज किसी ना किसी रफ्तार पे चलती रहे। दूसरा, जो गवर्नमेंट अपनी एमनेस्टी स्कीम लाई कंस्ट्रक्शन के सेक्टर के लिए, उसने एक बहुत ज्यादा पुश दिया कंस्ट्रक्शन और एंसिलरी इंडस्ट्रीज को। सो मच सो कि जो अभी रिसेंट फिगर्स रिलीज हुई हैं उसमें आप देख सकते हैं कि जो ग्रोथ का मेन ड्राइवर है वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री 8.34% की ग्रोथ के साथ, और इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है 8.71% की ग्रोथ के साथ। इसी तरह इंडस्ट्री को जो सस्ते कर्जे दिए गए 3% के ऊपर, लिक्विडिटी क्रंच रिजॉल्व करने के लिए जो रिफंड्स इशू किए गए, उसने इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा मदद की। फिर कुछ हमें ताईद गैबी भी हासिल हुई कि इंडिया और बांग्लादेश जो ज्यादातर रीजन में एक्सपोर्ट कर रहे थे उन्हीं चीजों की जो हमारी मेजर मार्केट है, उन्होंने कोविड की वजह से जब कंप्लीट लॉकडाउन किया तो वो ऑर्डर्स भी हमारी तरफ आए। इसी तरह जो हमारी मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हुई उसने हमें अलाउ किया कुछ और इकोनॉमिक डिसीजंस लेने के लिए। तो ये सारे फैक्टर्स जो इकट्ठे हुए हैं, इसमें आप कह सकते हैं कुछ हुकूमती पॉलिसियां भी थी, नो डाउट, इकोनॉमिक मैनेजमेंट भी थी, और कुछ ताईद गैबी भी शामिल। उमर साहब, अगर मैं जस्ट आपसे ये प्रिसाइसली पूछूं कि गवर्नमेंट के लास्ट ईयर के जो इकदाम थे उसमें अगर सबसे बड़ा इकदाम कहें जिसने गवर्नमेंट के इस इनिशिएटिव्स को लेके आज पूरी पाकिस्तान की इकोनॉमी को टर्न अराउंड कर दिया, तो वो कौन सा होगा? क्या इंटरेस्ट रेट को कट डाउन करना होगा, या डिफरेंट सेक्टर्स के लिए मराद जो दी गई वो होगा? ये आपने बड़ा मुश्किल सवाल किया है। दिस इज लाइक कि आप किसी पेरेंट से पूछ ले उसको अपने कौन से बच्चे से ज्यादा मोहब्बत है। क्योंकि मैं सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि इस वक्त जिस तरीके से आपको याद हो, जिस तरीके से स्टेट बैंक ने इंटरेस्ट रेट में कट डाउन किया, पूरी दुनिया में इसकी इतनी बड़ी मिसाल नहीं मिलती कि इतना ड्रास्टिक चेंज रातों रात कर दिया जाए और बहुत यकदम तरीके से इंटरेस्ट रेट को कट डाउन किया। उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता इंडस्ट्री टर्न अराउंड होती नजर आई। आपने
بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا. اگر تھوڑا سا آپ منیش صاحب اس میں ماضی میں دیکھیں 13% تک ہمارا انٹرسٹ ریٹ گیا تھا اور اکانومسٹ اور بزنسز یہ پروپوز کر رہے تھے کہ اس کو کریں, اور بڑا رائٹلی آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. دیکھیں یہ سارے سٹیپس اپنی جگہ بہت امپورٹنٹ تھے جو ہم نے ڈفرینٹ سیکٹرز کی بات کی ہے, لیکوڈیٹی کرنچ کی بات کی ہے, ایون احساس پروگرام نے اسپینڈنگ کیپیسٹی مینٹین رکھی, وہ بھی اپنی جگہ اہم ہے. لیکن اگر آپ مجھے کہیں کہ صرف کوئی ایک میئر میں پک کروں جو بہت مشکل ہے کیونکہ ہر سٹیپ اپنی جگہ اہم تھا, تو میرے نزدیک جو کووڈ سے نپٹنے کی اسٹریٹجی تھی یعنی اسمارٹ لاک ڈاؤن, پوری معیشت کو شٹ ڈاؤن نہ کرنا, وہ اس کے سر میں یہ سیرا باندھوں گا اس ریوائٹلائزیشن کا. آبویسلی آئسولیشن میں آپ بات نہیں کر سکتے, اگر باقی میئرز نہ ہوتی تو یہ اچیو نہ ہوتا, لیکن اگر کووڈ کے زمانے میں ہم کمپلیٹ شٹ ڈاؤن کر دیتے تو ان تمام میئرز کے باوجود ہم اکانومی معیشت کی یہ بحالی حاصل نہ کر پائیں. ویری ویل سیڈ. اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ تمام تر جو اکانومی کے سیکٹرز ہیں اگر ایک ساتھ ایک سائیکلیکل وے میں پرفارم کریں, گرو کریں, تو پوری معیشت اکٹھے گروتھ کرتی ہے اور یہ گروتھ کافی زیادہ سسٹینیبل ہوتی ہے. لیکن عمر میر صاحب ذرا ایک بات کے بارے میں واضح تو کر دیں, اس وقت پاکستان کی معیشت کے حوالے سے جو فگرز کوٹ کیے جا رہے ہیں وہ فگرز عام طور پہ کچھ اکانومسٹ کہہ رہے ہیں شاید دیوانے کا خواب ہے, اور کچھ اکانومسٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ فگر تو ابھی بھی انڈر اسٹیمیٹ کیے جا رہے ہیں کیونکہ اس وقت جو گروتھ نظر آ رہی ہے شاید ان فگرز کو بھی بیٹ کر جائے معیشت. بہت اچھا آپ کا سوال ہے منیر. بالکل دیکھیں یہ جو ہے فور کاسٹڈ فگر ہے, ابھی آپ کا فائنینشیل ایئر ختم نہیں ہوا, مئی میں یہ فگر آئی, آپ کے پاس مئی اور جون کا مہینہ باقی تھا, آج ہم جون میں بات کر رہے ہیں, ابھی آپ کے پاس پورا جون کا مہینہ باقی ہے, تو بالکل ممکن ہے کہ یہ فگرز اس سے بھی بہتر ہو جائے. اچھا اب دیکھیں ہمارے پاس جو طریقہ کار ہے وہ ہے اسٹیٹس ڈویژن, گورنمنٹ کے اکنامک ڈویژن کے فگرز کے اوپر ریلائی کرنے کا. میں یہ چیز سمجھ سکتا ہوں کہ ماضی میں کچھ انسٹنسز ہوتی رہی انفارچونیٹلی کچھ حکومتوں کے دور میں جہاں فگرز میں فجنگ ہوئی, لیکن ہمیں اپنے انسٹیٹیوشنز پہ یقین رکھنا چاہیے, اس کے پیچھے ایک پوری سائنس اور ایک پروسیس ہے, اور ویسے اس ساری چیز کو ہم اینالائز بھی کر سکتے ہیں. آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم ایگریکلچر کی بات کریں, ابھی تو ماشاءاللہ ہماری گندم کی کراپ بھی کافی بمپر ہو گئی ہے, تو اس میں جو ریزلٹس ہے وہ ہمارے سامنے ہیں, کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. کہ اسی طرح اگر ہم کنسٹرکشن کی بات کر رہے ہیں تو صرف آپ پراپرٹی مارکیٹ میں جو رائز ہوا ہے اسی کو دیکھ لیں. آپ اگر لاہور, کراچی, کسی میجر ٹاؤن میں چلے جائیں و کسی ایریا میں آپ پراپرٹی پرائسز کو ایک سال پہلے سے کمپیئر کر لیں, آپ کو میجر انکریزز نظر آ رہے ہیں. بالکل صحیح. اسی طرح جو ہماری ایکسپورٹس میں گروتھ رجسٹر ہوئی ہے وہ لارجلی جو ہماری انڈسٹریل آؤٹ پٹ ہے کلوتھس, لیدر وغیرہ کی, اسی کے نتیجے میں ہوئی ہے نا. تو یہ ساری چیزیں جو فیکٹ اور فگرز ہیں, آئی تھنک کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان پہ ریلائی کرنا چاہیے, اور میں خود یہ بلیو کرتا ہوں کہ بائی دا اینڈ آف جون ہم شاید کچھ بہتر پرفارمنس رجسٹر کریں ایز کمپیئر ٹو دا فگرز ریلیز بائی دا گورنمنٹ. آپ نے بات بالکل ٹھیک کی کہ اس بار کی کراپ تو بڑی بمپر ہوئی ہے اور اکانومی کے جو فگرز ہیں وہ بھی بڑے اچھے ہیں, لیکن عمر ظہیر صاحب ذرا اس بات کو بھی تو بتائیں نا, جتنے بہتر فگرز ہوں لیکن عوام کا مقصد تو یہ نہیں ہوتا کہ میکرو اکنامک نمبرز کیا ہیں, عوام دیکھ رہے ہیں کہ گراؤنڈ کی ریالٹی کیا ہے. گراؤنڈ کی ریالٹی اس وقت قدرے مختلف نظر آتی ہے. اس وقت پاکستان میں انفلیشن, خاص طور پہ فوڈ انفلیشن کے جو نمبرز ہیں وہ آل ٹائم ہائی نظر آتے ہیں. یس اس میں ریسنٹ جو ابھی فگرز آئے یقیناً بہتری نظر آ رہی ہے, لیکن اسٹل عوام کے لیے شاید میکرو اکنامک نمبرز نظر اتنے امپورٹنٹ نہیں رکھتے جتنے آن گراؤنڈ جو ریالٹی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ نے بہت بہت اچھا سوال کیا اور مجھے خوشی ہے کہ آپ نے یہ سوال کیا. اب میں کوشش کروں گا کہ اس کو میں جتنی آسان زبان میں سمجھا سکوں سمجھاؤں, کیونکہ آپ کے آڈینس میں وہ لوگ بھی ہوں گے جن کو میکرو اکنامک انڈیکیٹر, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ یا سرپلس یا فسکل ڈیفیسٹ کی شاید سمجھ نہ آئے. دیکھیں اس کی مثال یہ سمجھیں کہ ایک مریض ہے, ٹھیک ہے, وہ ڈیتھ بیڈ کے اوپر پڑا ہوا ہے, کینسر کی آخری سٹیج پہ. آپ کو اس کو چیر پھاڑ کر کے کینسر ٹیومر نکالنا ہے. جب آپ نے ٹیومر نکال دیا اس کو آئی سی یو سے آپ نے کمرے میں شفٹ کر دیا, اب اس کی صحت طبیعت بحال ہونے لگی, لیکن اس کو اسٹیج تک لاتے ہوئے آپ کو اسے کافی تکلیف سے گزارنا پڑا. کیوں گزارنا پڑا؟ تاکہ خدا نہ خواستہ وہ اللہ کو پیارا نہ ہو جائے. زندگی اب تو اللہ کے ہاتھ میں, آپ نے اپنی ایفرٹ کی. اچھا ہماری معیشت کا یہ حال تھا جی کہ ہم ہسٹورک
करंट अकाउंट डिफिसिट पे बैठे थे। इसको मैं आसान जुबान में समझा देता हूँ कि हमारी मईशत दो तरह की है, एक मुल्क के अंदर है, एक आलमी मईशत है। आलमी मईशत क्यों अहम है? क्योंकि दुनिया के हर मुल्क को पेट्रोल गैस चाहिए और वो सिर्फ डॉलर में मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि अमेरिका का अरबों से ये एग्रीमेंट हुआ है, वो सिर्फ डॉलर में बेचते हैं। ये हो गई बुनियादी बात। अब जब हर मुल्क को डॉलर चाहिए तो डॉलर आने के तरीके क्या है? डॉलर आने का तरीका ये है कि जी आप आलमी तिजारत करते हैं, आप जो चीजें बेचते हैं आपकी एक्सपोर्ट, उनके नतीजे में आपको डॉलर आता है। अब हम कई चीजें मंगवाते भी हैं, दवाइयां हम बाहर से मंगवाते हैं, लग्जरी आइटम्स हम बाहर से मंगवाते हैं, टेक्नोलॉजी की सारी चीजें हम बाहर से मंगवाते हैं जो ज्यादा महंगी है, तो उनके लिए हमें डॉलर देना पड़ता है। पहले जो हमारी मईशत का ढांचा था वो इस तरह था कि आप चीजें मंगवाते जाएं, उन्हें बेच के लोग अपने कारोबार चलाएं, और ये एक आर्जी बबल क्रिएट हो रहा था जो सस्टेनेबल नहीं, जिसके नतीजे में इकोनॉमी ने बहुत बुरे तरीके से तबाह होना। 20 अरब डॉलर से ज्यादा आपका करंट अकाउंट डिफिसिट था। मतलब क्या है? मतलब ये है कि 3000 अरब रुपए से ज्यादा का आप हर साल खर्चा करते थे अपनी आमदनी की निस्बत। जो आप एक्सपोर्ट करते थे उसके मुकाबले में इंपोर्ट इतनी ज्यादा थी। और जरा मैं पर्सपेक्टिव देने के लिए आपके नाजरीन को बता दूं कि हमने अपने 8 से 10 साल कैसे जाया किए कि 2011 में पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट थी 2018 में उससे कम हो चुकी थी। बढ़ी नहीं थी, कम हो चुकी थी। और ये काफी बड़ा डिक्लाइन था। मैं इसे मुकम्मल कर दूं, इसी खित्ते में बांग्लादेश की एक्सपोर्ट उस अरसे में दुगने से ज्यादा हो चुकी थी। इंडिया की एक्सपोर्ट भी इतनी ग्रोथ रजिस्टर कर चुकी थी, और हमारी बढ़नी तो दूर की बात, एक रिवर्स गियर लगा हुआ था। अब आपके सवाल की तरफ आ गए। मैं खुद इस चीज को बिलीव करता हूं कि ये बड़ी आपने अहम बात की, और हमने भी जितने प्रपोजल दिए उनमें यही कहा है कि अब आम आदमी को इस तरक्की के सम्राट जाने चाहिए। और मेरी जो इतलात है वो यही है कि ये अपकमिंग बजट के अंदर हुकूमत आम आदमी को इसका रिलीफ देने जा रही है। मुझे सिर्फ एक खदशा है, हमारे गवर्नर स्टेट बैंक जो है नो डाउट कॉम्पिटेंट आदमी है, लेकिन उनकी जो बैकग्राउंड है और जो उनका कैरियर IMF रहा है, IMF जो है ना मुनीर, ये ओल्ड स्कूल इकोनॉमिक्स को फॉलो करते हैं। ओल्ड स्कूल इकोनॉमिक्स क्या कहती है कि जब मईशत की हालत सख्त हो तो आप इंटरेस्ट रेट बढ़ा दें, आप खर्चे रोकें, इसको कंट्रोल करें, और इसके नतीजे में आपके अशकारिये जब बेहतर हो फिर आहिस्ता आहिस्ता ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा। लेकिन ये एक बड़ा शैतानी चक्कर चल जाता है। इसमें होता क्या है कि जब आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं, बिजनेस कर्जे नहीं लेते, आपकी अपॉर्चुनिटीज नहीं होती, लोगों के पास खर्च करने को कम है, तो बिजनेस की आउटपुट कम होती है, बेरोजगारी बढ़ती है, और वो चक्कर चलता है। इसके अगेंस्ट जो न्यू स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है, और वो मलेशिया ने भी इंप्लीमेंट किया था, वो इससे ऑपोजिट बात कहता है। और बाय द वे वो जब हुकूमत की इंटरवेंशन पे हमने उस पे अमल किया तो हमने ये रिजल्ट देखा है। वो कहते हैं इंटरेस्ट रेट कम करें ताकि बिजनेसेस को सस्ते कर्जे मिले और वो इन्वेस्ट करें, नौकरियां क्रिएट हो, लोगों के पास पैसे आए, वो खर्च करें, मईशत आगे बढ़े। लेकिन इसमें फिर आपको महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कुछ मैय्यत करनी पड़ती है, जिसके लिए हुकूमत के पास बजट एक टूल है जिसमें वो उन जगहों पे खर्च करती है, उन तबकात पे खर्च करती है जहां पर मईशत के कमजोर तबकात हो और पैसे का एक बहाव उनकी तरफ ले जाना मकसूद। उमर सईद साहब, मैं आपका जवाब बिल्कुल आगे, लेकिन एक बात पाकिस्तान की मईशत के हवाले से हर बार देखी जाती है कि जब पाकिस्तान की इकोनॉमी IMF के साथ जुड़ जाती है तो पाकिस्तान की इकोनॉमी में डिसिप्लिन आ जाता है। बाज लोग इसको डिसिप्लिन कहते हैं, बाज लोग इसको टाइटनिंग ऑफ स्क्रूज कहते हैं। जैसे ही हम इस प्रोग्राम से बाहर आते हैं, अगेन हमारी जो पॉलिसीज हैं वो पाकिस्तान में डेफिसिट्स और डिफरेंट जो फोरम्स हैं उसमें पाकिस्तान को मुश्किलात सामने आनी शुरू हो जाती हैं। क्या इस बार का IMF प्रोग्राम, ये सवाल मैंने आखिरी में करना था, अभी आपसे कर लेता हूं कि क्या इस बार का पाकिस्तान का ये IMF प्रोग्राम, जिस तरह असद उमर साहब ने कहा था, कि क्या ये आखिरी हो सकता है या एक बार फिर से हमें IMF की तरफ जाना पड़ सकता है बाय द एंड ऑफ दिस गवर्नमेंट? मुनीर साहब, मेरा ख्याल है कि अगर कोई भी आपको कहता है ना कि कभी नहीं जाना पड़ेगा, तो वो बड़ी कॉन्फिडेंट प्रिडिक्शन कह रहा है, क्योंकि किसी के पास कोई जादुई बॉल तो है नहीं जिसमें वो फ्यूचर देख सके। आपके सवाल के पहले हिस्से का मैं पहले जवाब दे दूं कि ये होता क्यों। देखिए, एक हुकूमत आती है 5 साल के, ठीक है,
اس حکومت کو یہ کریڈٹ دوں گا کہ اس نے پہلے 2.5-3 سال بڑے سخت فیصلے کیے اور بڑی اس کے نتیجے میں اس نے رد عمل برداشت کیا. عام طور پہ سیاسی حکومتیں یہ نہیں کرتی. بالکل صحیح بات. یہ اپنے 5 سال پورے کرو, ہمیں کیا ٹینشن ہے, اگلی حکومت کرے جو کرنا ہے. اور وہ ایک شیطانی چکر چلتا رہتا ہے, حتیٰ کہ اتنا برا حال ہو جاتا ہے کہ آپ کو IMF کے پاس جانا پڑتا. اب ہم IMF سے باہر آ رہے ہیں. اگر تو جس طرح انہوں نے کیا ہے یہ ایک ٹرینڈ بن جائے کہ جب بھی ہمیں ایک سخت فیصلہ لینے کی ضرورت ہو ہم سیاسی تعصبات اور مجبوریوں سے بالا تر ہو کے ملکی مفاد میں لے لیں تو شاید ہمیں کبھی IMF کے پاس جانا نہ پڑے. لیکن جو ہمارے ملک کا سیاسی کلچر ہے اس میں شاید یہ ممکن نہیں ہے. ہمارے اکثر پریورٹیز, ہمارے اکثر پروجیکٹس, ہماری اکثر اکنامک سیاست کے نظر ہو جاتا ہے. اکنامک ریالٹی نہیں سیاست کے تابع ہوتی ہے, اور یہی اس شیطانی چکر کے نتیجے کو وقوع پذیر کرتا ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا. اچھا, یہ تو آپ کا ٹیک آگے اس سارے معاملے پہ. اب ذرا بات کر لیتے ہیں بجٹ کے حوالے سے. آپ نے بجٹ کے حوالے سے جو پروپوزلز دیے ہیں وہ بڑے, میں دیکھ رہا تھا, کافی زیادہ زبردست ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو پروپوزلز, ریکمنڈیشنز جو بنائی جاتی ہیں, جو ڈیزائن کی جاتی ہیں, اور پھر جب گورنمنٹ اس کو فالو کرتی ہے تو ان دی اینڈ اس کا بہت کم حصہ ہی ہمیں بجٹ میں امپلیمنٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. آپ کا یہ جو میں کہوں کہ یہ جو پروپوزل ہے, اگر اس پروپوزل کا 30% بھی پاکستان کی اکانومی امپلیمنٹ ہو جاتا ہے تو کافی بڑا چینج ہم دیکھ سکتے ہیں. اگین بجٹ ڈرافٹ کرتے ہوئے گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑا چیلنج کیا ہونے جا رہا ہے؟ ٹیکسز بڑھنے جا رہے ہیں, لوگ ذرا اس بارے میں پریشان ہیں سر. the way I see it is کہ گورنمنٹ ٹیکسز بہت زیادہ نہیں بڑھائے گی. اب گروتھ کی طرف ایک پالیسی شفٹ ہو رہا ہے. سر ریونیو ٹارگٹس بڑھا دیے انہوں نے, ریونیو ٹارگٹس میں خاطر خواہ اضافہ کر دیا ہے. ریونیو ٹارگٹس کے لیے آپ کے پاس 2 ڈفرینٹ طریقے ہیں نا. ان بجٹ پروپوزلز میں جو بھی ہم نے جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ معیشت کو بڑھا دیں, آپ کا کیک بڑا ہو جائے تو آپ کو کیک کا جو حصہ ملے گا وہ بھی بڑھے. بالکل ٹھیک ہے. ابھی تک جو چیز ہوتی ہے نا منیر صاحب, اور اسی میں مسئلہ ہے, وہ یہ ہے کہ ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر کو نچوڑ دیں, اس کو آپ کس حد تک نچوڑ سکتے ہیں. ہم نے بہت سارے جو اس میں اسٹرکچرل ریفارمز کے پروپوزل دیے ہیں ان میں ہم نے یہی چیز مینشن کی ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کو یہ انشور کرنا ہوگا کہ آپ لوگوں کا کانفیڈنس بحال کریں. جب تک لوگوں کا اعتماد نہیں ہے وہ نہیں دیں گے ٹیکس. اچھا, وہ کانفیڈنس کیسے بحال ہوگا؟ بڑے سیدھے سے چند میئر. سب سے پہلے آپ جو ٹیکس ریٹس ہیں انہیں کم کر دیں. پاکستان میں نمبر آف ٹیکسز اور جو ٹیکس ریٹس ہیں وہ پورے ریجن میں سب سے ہائی ہیں منیر صاحب. سر معذرت عمر صاحب معذرت کے ساتھ, قطع کلامی کے لیے معذرت. گورنمنٹ تو ہر بار کہتی ہے کہ پاکستان میں ٹیکس ریٹ دنیا میں سب سے کم ہے, اور ہر بار گورنمنٹ کے جو عہدیدار ہوں یہی بات کہتے ہیں کہ ٹیکس پاکستان میں تو دنیا کے حوالے سے کافی کم ہے. نہیں, وہ پیٹرول کے اوپر کہتے ہیں, اوور آل ٹیکس ریٹ کا نہیں کہتے. یہ جو آپ کے پاس بجٹ پروپوزل ہے, میں اس کی ڈیٹیل ڈاکیومنٹ بھی آپ کو شیئر کروں گا, اس میں گراف ہم نے دیے ہوئے ہیں کہ آپ پورے ریجن سے ان کو کمپیئر کر سکتے ہیں. چلیں میں آپ کو آپ کے سوال کے حوالے سے ایگزیکٹ فگر دیتا ہوں تاکہ آپ کے ناظرین سے بھی ہم شیئر کر لیں. تو چلیں لیٹ اسٹارٹ وتھ سیلز ٹیکس. ہمارا جو FPR کا اسٹینڈرڈ سیلز ٹیکس ریٹ ہے, سیلز ٹیکس آن گڈ, وہ 17%. کچھ سیکٹرز کے لیے کم ہے. ٹھیک ہے. اب ہم ایشیا کی بات کرتے ہیں. بنگلہ دیش میں جو ایوریج ریٹ ہے وہ 15% ہے, انڈونیشیا میں 10% ہے, اور ملائیشیا میں لوئسٹ ایئر پہ صرف 6% ہے. ٹھیک ہے جی. انڈیا کے اندر یہ ریٹ جو ہے 5 سے 28% ہے, لیکن آن ایوریج 18 کے قریب. انڈیا نے اس کو ایز اے ٹول یوز کی ہے. جن سیکٹرز کو وہ پروموٹ کرنا چاہتے ہیں اس پہ 5%, اور جہاں وہ لوگ چاہتا ہے کہ لوگ نہ خرچ کریں, لگژری آئٹمز باہر سے آ رہی ہیں جس کا معیشت کو نقصان ہوتا ہے, ملک کے اندر مینوفیکچرنگ کو نقصان ہوتا ہے, اس پہ 28% لگا دیں. میرا خیال ہے کہ ہمیں, اگر ہم یہ اسٹریٹجی, دشمن سے بھی بندہ سیکھ لیتا ہے, اگر ہم یہ انڈیا کی اسٹریٹجی فالو کر لیں, اور بائی دا وے یہ انڈیا نے ہم سے سیکھی ہے, ڈاکٹر محبوب الحق کے دور میں پاکستان نے سب سے پہلے یہ نافذ کی تھی. اگر ہم یہ ڈفرینشیل اسٹریٹجی لے آئیں اور کاسٹ کم کریں. منیر آپ کو اس وقت جو سیلری سلیب ہے نا, انشاءاللہ کل کو آپ بڑے اینکرز کی فہرست میں آئیں تو ہائیسٹ ریٹ پہ 35% ریٹ لگ رہا ہے. کتنا تکلیف سر. تو مطلب اس کا ہمیں بڑے اینکر نہ بننے دیں. ابھی 35% کی بجائے آپ سوچیں یہی ریٹ اگر سنگل ڈیجٹ ہے. دیکھیں اس وقت ٹیکس چوری ہوتی ہے, کیوں ہوتی ہے؟ 2-3 وجہ ہے. نمبر 1 ہیرسمنٹ کا خوف.
اس کے لیے ڈپارٹمنٹ کے اندر چینجز لانے ہوں گے اور ٹیکس لا کو آبجیکٹو بنانا ہوگا, سبجیکٹو پاور لینی ہوگی. یہ ڈیٹیل سے ہم سمجھا چکے ہیں. دوسری چیز, ٹیکس کے ریٹ بہت ہائی ہیں. ایک کنسلٹنٹ اور ڈپارٹمنٹ کے بندے ملا کے بٹوین 10 سے 15% کاسٹ لیتے ہیں. اب اگر ٹیکس کا ریٹ 20%, 25%, 30% ہے تو جس بندے میں بہت زیادہ ایتھکس نہیں ہے, پیور بزنس سینس سے وہ اگر بات کرے تو اٹ میک سینس ٹو ہم کہ وہ سستے پہ جائے, جبکہ انفورسمنٹ بھی ویک ہے. اگر آپ ریٹ ہی کم کر دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں والیوم اوور مارجن, آپ ٹیکس بیس بڑھا دیں, بجائے اس کے کہ 30 لاکھ فائلر ہے, 30 لاکھ فائلر میں سے 10 لاکھ سے زیادہ تو ویسے نیل ریٹرن فائل کر رہا ہے, آپ کے پلے کیا آ رہا ہے, آپ اس کی بجائے 1 کروڑ پلس پہ لے جائیں اور ریٹ اس کو چوتھائی کر دیں. ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں, وہ خوشی خوشی کریں گے, ٹارگٹ آپ کے میٹ ہو جائیں گے. اگر آپ نے یہ نہیں کرنا تو جو ماضی میں کر رہے ہیں وہ تو فیل ہوتا رہا ہے, اس کے ساتھ وہ گروتھ آپ کبھی اچیو نہیں کر سکتے. نو ڈاؤٹ پچھلے سال میں گروتھ رجسٹر ہوئی ہے, لیکن وہ اس وجہ سے ہوئی ہے کہ ٹیکس بیس بڑھی ہے. 22 لاکھ سے آپ 30 لاکھ پہ لے گئے ہیں فائلر. تو سوچیں اگر 8 لاکھ سے یہ فرق پڑا ہے تو اگر آپ اس کو 1 کروڑ پہ لے جائیں تو کیا فرق ہے؟ سر وہ تو عمر صاحب وہ تو بڑھنا ہی تھا. آج پاکستان میں جس شخص کو موبائل لینا ہے, جس شخص کو گاڑی لینی ہے, ہر چیز کے لیے انفیکٹ اسٹاک ایکسچینج میں اگر کوئی ٹریڈنگ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی ٹیکس میں آپ کو تو نیٹ میں ہونا ضروری ہے. اسٹل یہ بڑا مشکل سوال ہے کہ کس طریقے سے گورنمنٹ کرے گی, کیونکہ جہاں ٹیکس کی بات آتی ہے, جہاں دنیا بھر کی ایگزامپلز دی جاتی ہیں کہ دنیا کے بیشتر ملکوں میں ٹیکس نیٹ جہاں زیادہ ہے تو وہاں گورنمنٹ فیسلٹی کر رہی ہوتی ہے, فیسلٹیٹ کر رہی ہوتی ہے اپنی عوام کو. انفارچونیٹ پاکستان میں جس طریقے سے ٹیکس لیا جاتا ہے اور پھر ہر قدم پہ ٹیکس لیا جاتا ہے, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. لوگ کہتے ہیں جب ہم اپنی سیلری پہ ٹیکس دے دیتے ہیں, اس کے بعد ہم ہر جو پرچیز کر رہے ہوتے ہیں اس پہ ہم ایڈڈ ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں. اس پہ لوگ کافی پریشان ہیں, خاص طور پہ سیلری طبقہ اس بات کے لیے کافی زیادہ پریشان ہے کہ یہ ٹیکس اگر لیے جائیں تو انہی طبقے سے لیے جاتے ہیں. بہت اچھی آپ نے بات کی. پہلے تو میں ایک آپ کو بتا دوں کہ گلوبل ٹیکس فورم پہ بھی میں پاکستان کی نمائندگی کرتا ہوں اور ACCA کی ٹیکسیشن اور MNP کو بھی چیئر کر رہا ہوں. تو وہاں پہ جب ہم ڈفرینٹ ملکوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں, کئی لوگ ہمارے جیسے مسائل ہیں, کئی آگے جا چکے ہیں, تو آپ کا ایکسپوجر بہت وائڈ ہو جاتا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا, اس کو کہتے ہیں انڈائریکٹ ٹیکسیشن, جو ہم کنزمپشن پہ لگاتے ہیں, اور یہ ریگریسو ہوتی ہے. یہ کیا کرتی ہے کہ جو بندہ کم کما رہا ہے اس کو نقصان دے رہی ہے, جو زیادہ کما رہا ہے اس کو فائدہ دے رہی ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے جو زیادہ کما رہا ہے وہ زیادہ ٹیکس دے. میں مثال دیتا ہوں, منیر صاحب آپ ایک پانی کی بوتل پی رہے ہیں اور آپ کا ایک گھر کا ملازم پانی کی بوتل پی رہا ہے. اگر اس نے ایک ہی بوتل لی ہے وہ ایک ہی ٹیکس دے رہا ہے. اب آپ کی انکم کی تو بہت کم پروپورشن ہے, اس کی انکم کی زیادہ ہے. تو اس کا حل بالکل یہی ہوتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ فوکس کریں, جو ہمارے بجٹ پروپوزلز میں بھی ہم نے بار بار ایڈوکیٹ کیا ہے. اچھا اس کا طریقہ کیا ہے؟ جب ہم حکومت سے یہ بات کرتے ہیں, حکومت کہتی ہے کہ دیکھیں اکانومی ڈاکیومنٹڈ نہیں, لوگوں میں ٹیکس چوری کا کلچر ہے, تو ہم یہ کر نہیں سکتے. ہم نے اس کا حل پروپوز کیا ہے کہ آپ چند میجرز کریں اور اس کے بعد ایک پائلٹ پروجیکٹ لانچ کر کے ٹیسٹ کریں. میجرز کیا کریں؟ سب سے پہلے اسٹرکچرل ریفارم کریں کہ جو بندہ اپنی جو انکم ڈکلیئر کرے گا, انلیس آپ کے پاس کنفرمڈ انفارمیشن ہے, اس کا کوئی آڈٹ نہیں ہوگا, اس کو کوئی ہیرس نہیں کرے گا. پچھلے سال سے اگر وہ 10% اضافے کے ساتھ ہے تو ایز اٹ از ایکسپٹ کر لیا جائے گا. ٹیکس ریٹ آپ سنگل ڈیجٹ میں لے آئیں. پلس آپ کو میں ایک اطلاع دے دوں, یہ جتنے آپ ٹیکسز دے رہے ہیں نا, موبائل پہ, پراپرٹی پہ, سارے, اگر بندہ ٹیکس میں رجسٹر نہیں ہے اور وہ یہ ٹیکسز دے رہا ہے تو یہ سارے سمجھ لیں سسپینس اکاؤنٹ میں چلے گئے, اس کی کوئی ہسٹری نہیں بنی, بلکہ اس کو یہ بھی نقصان ہے کہ اس کو یہ ایڈجسٹ ہو کے ریفنڈ بھی نہیں ملتے. اور ہمارے ہاں لوگوں کی بہت بڑی اکثریت ہے جو یہ ٹیکسز کٹوا رہی ہے لیکن اس کے پاس NTN نمبر نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ پرانی سوچ ہے کہ اگر ہم لیں گے تو پتہ نہیں ہم پھنس جائیں گے. جبکہ آج کل جو ٹیکس نمبر لے اور اپنی کمپلائنس کرے وہ فائدے میں ہے. FPR وغیرہ کو فائدہ تب ہوتا ہے کہ آپ رجسٹر نہ ہو, کیونکہ اگر آپ رجسٹر نہیں ہو رہے تو آپ کا یہ ٹیکس ایڈجسٹ نہیں ہو رہا, ان کو مل رہا ہے. لیکن عمر صاحب آج کل تو لوگ پریشان یہ ہیں کہ جو لوگ رجسٹر ہوتے ہیں وہ اس بات سے خوف کھاتے ہیں کہ کہیں FBR کے نوٹسز نہ آ جائیں, اور عام طور پہ یہ نوٹسز کا جواب دینے کے لیے جو لیگل ٹیم ہائر کرنی پڑتی ہے وہ کئی بار ٹیکس کے مد میں جو دیے جانے والے پیسے ہیں اس سے زیادہ اس پہ پیسہ خرچ کر جاتا ہے. تو لوگ تو اس وجہ سے بھی بچتے ہیں کہ FBR کے ہم جال سے, FBR کی نظروں سے بچے رہیں گے, چلیں چاہے زیادہ ٹیکس دینا پڑے, زیادہ ہمیں ڈفرینٹ سلیبس پہ دینا پڑے.
چلے میں اس کی بھی وضاحت کر دیتا ہوں. دیکھیں پہلے تو آپ ڈیوائڈ کر لیں سیلریڈ پرسن اور بزنسز. جی. سیلریڈ پرسن کو نہ ہونے کے برابر نوٹس آتے ہیں. ایکسیپشن ہے اگر کوئی بے نامی یا انلیگل ایکٹیویٹی. ٹھیک ہے, آپ اپنے سرکل میں دیکھ لیں, خود کو دیکھ لیں, انلیس آپ کا کوئی سائیڈ بزنس ہو, رینٹل انکم ہو, کوئی اور ایکٹیویٹی ہو, آپ کو اپنی سیلریڈ انکم کے حوالے سے کوئی نوٹس نہیں ہے. بالکل ٹھیک. پہلے یہ کانسیپشن تو کلیئر کر. تو سیلریڈ بندے کو تو ٹینشن ہی نہیں ہونی چاہیے, اس کو تو رجسٹر ہونا چاہیے, اس کا تو جو ٹیکس ہے وہ ویسے ہی ایڈجسٹیبل ہے. اب آ جائیں بزنسز کے اوپر. دیکھیں بزنسز کے اوپر بالکل یہ کامن ہے اور یہ ہیرسمنٹ ہوتی ہے, اور ہم نے بار بار کہا ہے کہ ہمارے پروپوزل یہی ہے کہ آپ بزنس کو کانفیڈنس دیں, کیک کا سائز بڑھائیں, ڈرا کے آپ کم نہیں کر سکتے. اس کی مثال میں نام تو نہیں لیتا کیونکہ ایک پولیٹیکل بات ہو جائے گی, لیکن ایک پچھلی حکومت ایک ڈکٹیٹر صاحب کی گزری ہے ریسنٹلی, جس میں پہلی دفعہ پاکستان کی ریئل جی ڈی پی بھی گرو ہوئی تھی. اور انہوں نے کیا کیا تھا, وہی میئرز جو ہم پروپوز کر رہے ہیں, انہوں نے کہا تھا یہ ہیرسمنٹ بند, جو ٹیکس ڈکلیئر کر رہے ہیں آپ لیں گے, ہاں اگر کوئی کانکریٹ انفارمیشن ہے پھر آپ کا رائٹ ہے آپ اس کا آڈٹ کریں. اچھا میں آپ کو تصویر کا مگر دوسرا رخ بھی دکھا دوں, ہمیں تھوڑی سا آنےسٹ ڈسکورس کرنا چاہیے. بزنسز میں کیا آپ کو مجھے نہیں پتا 2 سیٹ آف بکس ہوتے ہیں؟ کیا آپ کو مجھے نہیں پتا کہ ریکارڈ چھپا رہے ہوتے ہیں؟ کیا آپ کو مجھے نہیں پتا کہ اس لیے ایف پی آر یا دوسرے اداروں سے بلیک میل ہو رہے ہوتے ہیں کیونکہ ٹیکس چوری کی ہوتی ہے؟ کیا آپ کو مجھے نہیں پتا کہ یہ تو سمجھتے ہیں کہ بجلی کا بل دینا ہے, گیس کا بل دینا ہے, لیکن ٹیکس کو اس کا ایک کاسٹ آف بزنس نہیں سمجھتے؟ اب یہ کنورسیشن آپ کے اگلے سوال پہ چلی جائے گی کہ کیوں نہیں سمجھتے, تو وہ جب آپ پوچھیں گے میں اس کا تب جواب دوں گا. آپ سے پوچھ لیا سر, یہ سوال پوچھ لیا کہ کیوں نہیں جا پاتے لوگ, کیا بلیو نہیں ہے, کیا فیتھ نہیں ہے, کیوں ہمارے یہاں یہ ڈبل بکس کا کانسیپٹ ابھی تک رائج ہے؟ گورنمنٹ اگین فیتھ لینے میں, فیتھ کریٹ کرنے میں ابھی تک ناکام تو رہی ہے نا. بالکل رہی ہے. دیکھیں 2-3 اس کی وجوہات ہے جو میں نے ایک گلوبل ایکسپوجر میں دیکھا, ہمارے ملک کی اکانومی کو اسٹڈی کر کے دیکھا, یا ابھی ٹیکس بار کا بھی میں 8-10 سال سے عہدے دار ہوں, ان کی کمیٹی کو چیئر کر رہا ہوں, لاہور چیمبر میں ٹیکس کلینک رن کر رہا ہوں, ڈفرینٹ پارلیمنٹیرینز کا بھی ایڈوائزر ہوں. میں اپنی ہمبل سبمیشن دیتا ہوں. سب سے پہلی چیز تو ہے ڈیلیورنس. لوگ ٹیکس کیوں دیتے ہیں؟ لوگ ٹیکس دیتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں انہیں ڈیلیورنس نظر آئے گی. انفارچونیٹ ہے کہ ہمارا جو ہر سال پی ایس ڈی پی ہوتا ہے, پبلک کا ڈیولپمنٹل بجٹ, اس کا بڑا حصہ بھی انالوکیٹڈ چلا جاتا ہے. پھر لوکل گورنمنٹس کے سسٹم نہیں ہے, لوگوں کو آن گراؤنڈ کام نظر نہیں آتا. آپ ایک عام بندے کے پاس جائیں نا, اسمال میڈیم بزنس, وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے میر صاحب اپنے جمع دار سے لے کر چوکی دار تک تو میں نے رکھنا ہے, اپنے بچوں کی ایجوکیشن علاج تو میں نے کرنا ہے, اپنی گلی کا ایون گٹر بھی میں نے صحیح کرانا ہے. تو جب سارا کچھ میں نے کرنا ہے تو میں ٹیکس کیوں دوں؟ ہم پھر بھی اسے ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ یہ مرغی انڈے والی ڈسکشن ہے. حکومت کہتی ہے کہ آپ ٹیکس دینا شروع کریں تو ہم یہ اب کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں نہیں پہلے مجھے کر کے دکھاؤ تو میں دینا شروع کروں. تو ایز اے ریسپانسبل سٹیزن کہیں نہ کہیں تو ہمیں شروع کرنا ہوگا نا. تو چلیں تھوڑا ٹرسٹ کر کے ٹیکس دینا شروع کریں, اور پھر ذمہ دار شہری کی طرح حکومت کو اس کے لیے اکاؤنٹیبل کریں. بالکل ٹیکس. جی آپ کمپلیٹ کر لیں, آپ کمپلیٹ کریں. ہمارے جو بڑے بڑے ججز, جرنیلز اور سیاستدان ہیں وہ رول ماڈل ہیں. دیکھیں میں اگلے دن ایک جوڈیشل سٹنگ میں بات ہو رہی تھی تو میں نے یہ پروپوز کیا, میں نے کہا جی بہت عزت بڑھے گی اگر ہمارے ججز خود کہہ دیں کہ جو ہمارے یہ پریویلیجز ہیں ان کو آپ بالکل ٹیکس کریں. پریویلیجز بڑھا لیں اتنی کاسٹ کے, لیکن ایک سمبولکزم ہوتا ہے. جب عام بندہ دیکھتا ہے کہ ان کے تو یہ سارے انسینٹیوز پہ ٹیکس نہیں لگ رہا تو میں کیوں ٹیکس, یہی میرا پوائنٹ ہے. تو جو معاشرے کے طاقتور سیگمنٹس ہیں ان کو یہ انشور کرنا ہوگا کہ وہ رول ماڈل بنے. وہ بنیں گے تو پھر بزنسز فالو کریں گے, بزنسز کریں گے تو پھر عوام کرے گی. لیکن یہ سارا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اسٹرکچرل ریفارم لائیں, ہیرسمنٹ بند کریں, جو بہت زیادہ طاقت اور اختیار سرکاری افسران کے پاس ہے وہ واپس لیں, اور ان بیچاروں کی بھی ریفارم کریں. اس وقت منیر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جتنی ٹیکسیشن اتھارٹیز ہیں ان کے ملازمین کی ایویلویشن کس کرائیٹیریا پہ ہوتی ہے؟ نہیں سر, آپ بتا دیں زیادہ بہتر ہے. ایک سنگل کرائیٹیریا ہے منیر صاحب, ٹرانسفر, پوسٹنگز, پروموشنز, ہر چیز کلیکشن. دیٹس اٹ. جی ڈی پی پہ اس کا کیا امپیکٹ آیا ہے؟ پرسنل کلیکشن نہیں, پرسنل کلیکشن تو وہ ایک الگ چیز چلی جاتی ہے. یہ تو ڈپارٹمنٹل کلیکشن کی بات ہو رہی ہے. اچھا اس میں ڈپارٹمنٹل کلیکشن میں مگر پرابلم دیکھیں نا, اب ہیرس کر کے آپ لے رہے ہیں
GDP पे उसका क्या असर पड़ रहा है? कोई फर्क नहीं पड़ता। कितने फैसले आपके अपील में जाके कैंसिल हो जाते हैं इलीगल, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। कितने रिफंड आप ब्लॉक कर देते हैं जिससे इकोनॉमी ग्रो नहीं कर पाती, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने ये प्रपोजल्स में भी डाला है कि आप इस क्राइटेरिया को अमेंड करें, मेजर आप कलेक्शन रखें, लेकिन उसके साथ ये भी रखें कि इस ऑफिसर के नीचे जितनी इंडस्ट्रीज थी उनमें कितनी ग्रोथ हुई, कितने नए टैक्स पेयर आए, जीडीपी पे उसका क्या इम्पैक्ट हुआ, इसके कितने डिसीजन कैंसिल हुए। जब आप ये चीजें करेंगे ना तो अगले बंदे का जो प्रोफेशनल इंटरेस्ट है वो इस बेंचमार्क से टाई अप होगा, आप परफॉर्मेंस में बेहतरी देखिए। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और मैं आपने पर्सनल कलेक्शन की बात की है ना मुनीर साहब, असल में आवाम के पास टर्की से या कतर से खत नहीं आता ना। आवाम हमारी परेशान है कि उसके पास ना टर्की से ना कतर से खत आता है, ना उनको इनहेरिटेंस में बड़ी बड़ी जायदाद कोठियां मिलती हैं, तो बेचारे परेशान हो जाते। सादी लोग हैं हमारे, आवाम बहुत सादी है। लेकिन आपका पॉइंट बहुत बेहतर आ गया। अच्छा, मैं जरा अब टॉपिक को जरा कंक्लूड करते हैं क्योंकि आपका काफी वक्त ले लिया। मुझे सिर्फ ये बता दें कि आने वाले दिनों में ये जिस तरीके से गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था रोशन डिजिटल का, गवर्नमेंट का एक सक्सेसफुल एक कहा जा सके इनिशिएटिव है जिसको दुनिया भर में पजीराई मिल रही है। अगेन रोशन डिजिटल ने पाकिस्तान की मईशत को टर्न अराउंड करने में कितना बड़ा काम किया, और आने वाले दिनों में क्या हमें ऐसे मजीद इनिशिएटिव्स देखने को मिलेंगे उमर साहब? डेफिनेटली। आप बजट प्रपोजल जो हमारा आपने अप्रिशिएट भी किया, मैं आपका शुक्रगुजार हूं। उसमें रोशन डिजिटल को हमने स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि रोशन डिजिटल के तहत और ज्यादा जो इंसेंटिव्स है वो आने चाहिए। देखिए, सबसे ज्यादा तो हमें ये फायदा हुआ, वो कुब्बे को लात पड़ती है ना, उसका कुब सीधा हो जाता है। हम जो FATF के चक्कर में फंसे, जिस भी वजह से फंसे, तो हमारी तवज्जो आ गई इन चैनल्स के ऊपर जो हम पहले इग्नोर करते थे। आपको ये जान के खुशी होगी कि हमने बहुत एक अहम रोल पहले भी प्ले किया था। प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट 1992 में एक हमारी हुकूमत ने रिलीज किया था, जिसके तहत मनी लॉन्ड्रिंग को लीगल कवर मिला था। यानी जो भी पैसा बाहर से आता था, टैक्स तो खैर उस पर था ही नहीं, आप उसकी सोर्स भी नहीं पूछ सकते। और जब भी हम ये प्रपोजल देते थे कि आप टैक्स तो ना लगाएं, सोर्स तो पूछें, ये तो बड़ा आसान है। एक कोई भी बंदा इलीगल बिजनेस करे, वो बाहर पैसा भेजे, 2% कॉस्ट है, हुंडी मंगवा ले, नो क्वेश्चन आज सारा पैसा वाइट। तो जो एक बिजनेसमैन है वो पागल है कि वो 30% टैक्स और 17% GST दे रहे हैं। आप तो उसको इंसेंटिवाइज कर रहे हैं कि वो ये हरकत करे, 2% में वाइट कर ले। लेकिन ये FATF के शिकंजे में फंसने का हमें फायदा ये हुआ कि हमारे इन प्रपोजल्स को सीरियस लिया गया, लिमिट इंट्रोड्यूस की गई और वो हर साल बढ़ रही है और अब सोर्स पूछते हैं। और ये उसी के नतीजे में एक अच्छी पॉलिसी आई है कि ओवरसीज पाकिस्तानीज को इंसेंटिवाइज किया गया है कि आप एक लो कॉस्ट बेसिस पे ईज ऑफ एक्सेस के साथ बाहर बैठे अकाउंट ऑपरेट करें, और यहाँ जो आपके घर वाले हैं उनको आप पैसा भेज सकते हैं। इसी के नतीजे में अब आपके नॉलेज में डेफिनेटली है कि रोशन डिजिटल का जो कार इंसेंटिव प्रोग्राम आ रहा है, इसी तरह प्रॉपर्टी और इन्वेस्टमेंट पे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी पाइपलाइन में है। ये बिल्कुल करने चाहिए, इन्हें बढ़ाना चाहिए। और मैं थोड़ा सा आपसे लिबर्टी लेते हुए कुछ और चीजें भी मेंशन करना चाहूंगा कि जो हमारी बड़ी अहम है। देखिए, 18वीं तरमीम के बाद हमारे सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज का शोबा प्रोविंसेस को दे दिया गया, बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई इशू नहीं, प्रोविंसेस को दें। लेकिन कोई हार्मनी नहीं है, कानून में फर्क है, डेफिनेशंस में फर्क है, जुरिस्डिक्शन के झगड़े हैं। एक टैक्स पेयर को सिंध से भी नोटिस आ जाता है, पंजाब से भी आ जाता है, KP से भी आ जाता है, और फिर अभी वो सोच रहा होता है मैं क्या करूं, तो FBR कहता है इन सबको छोड़ो, तुमने तो यहाँ पे आना है। तो ये जो हमारी हार्मोनाइजेशन के इश्यूज है, सबसे पहले तो इसको टैकल करना है। आपस में बैठे कानून की डेफिनेशंस एग्री करें, एक पोर्टल बनाएं, एक रिटर्न बनाए, कोई इतना इशू नहीं है, बैक पे डेटाबेसेस मैनेज हो सकते हैं। आपस में तय करें रेवेन्यू कैसे एलोकेट होगा, टैक्स पेयर को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस प्रोवाइड करें। मुनीर साहब, हम उस दौर में रह रहे हैं जहां पे यूरोपियन इकोनॉमिक एरिया ने ट्रेड के लिए एक बॉर्डर कर दी है, और यहाँ पाकिस्तान में हमें लगता है कि हम 7 मुल्कों में डील कर रहे हैं। सिंध लगता है एक अलग मुल्क है, पंजाब अलग है, KP अलग है, बलूचिस्तान अलग है, इस्लामाबाद अलग है, आजाद कश्मीर अलग है, और ये गिलगित बल्तिस्तान अलग है। खुदा ना खास्ता ट्रेड के लिहाज से बिल्कुल एक मुल्क के अंदर है, बॉर्डर्स इररेलेवेंट दुनिया में ट्रेड के लिए हो रहे हैं, हम मुल्क में आर्टिफिशियल खड़ा कर रहे हैं। इससे अगर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कम होगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी कम होगी,
केक जितना छोटा उसको आप निचोड़ेंगे कम ही पेस्ट्री मिलेगी। अब मेरे पास उमर साहब साइज बढ़ाए, आपका पॉइंट आ गया, मेरे पास फाइनल 2 मिनट रहते हैं। मैं चाहूंगा कि आपने आईटी सेक्टर के हवाले से एक बड़ी जबरदस्त तजावीज दी है और हमने देखा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी रिसेंटली आईटी सेक्टर का जो इन्फ्लुएंस है बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगेन आईटी सेक्टर पाकिस्तान की मईशत के लिए कितना बड़ा गेम चेंजर साबित हो सकता है आने वाले दिनों में, नोइंग कि दुनिया बंद हो रही है, दुनिया में लॉकडाउन की सूरत हाल है और कोविड के केसेस में इजाफा होता नजर आ रहा है। आपने बहुत अच्छा सवाल किया मुनीर साहब। सिर्फ आईटी नहीं, मैं आईटी से आगे जाऊंगा। देखिए हमारा हमसाया इंडिया 90 तक की बात है कि हम इकोनॉमिकली ग्रोथ उनसे ज्यादा दे रहे होते थे। 90 में क्या हुआ, वहां पे एक आईटी रेवोल्यूशन आई, आउटसोर्सिंग, और आप हालात देखें 10 साल के अंदर वो कहां पहुंच गए, हम कहां हैं। अब दुनिया दोबारा एक टर्न अराउंड पे, आईटी तो है ही है लेकिन डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी का वक्त आ रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, डेटा एनालिटिक्स और मशीन लर्निंग। हमारी हुकूमतों को, सूबाई और फेडरल को चाहिए इनके ऊपर फोकस करें। हमारा सबसे बड़ा एसेट है मुनीर साहब, आप और हम, ह्यूमन रिसोर्स। दुनिया की 6ठी लार्जेस्ट आबादी है, 22 करोड़ से ज्यादा लोग, पढ़े लिखे लोग इनमें मिलियंस है और यूथ है, बहुत बड़ी तादाद यूथ की हमारे पास, और 70% के करीब तो हमारी आबादी यूथ है। इसमें हम इन्वेस्ट करें, स्काई इज द लिमिट। और मैं इसमें ऐड कर दूं, सीपेक जो है ये स्टिल द गेम चेंजर। अभी आपने सुन लिया है कि रशकई में जो इकोनॉमिक जोन है वो बिल्ड हो रहा है। हम इन टेक्नोलॉजीज को सीपेक का हिस्सा बनाएं और आगे लेके चलें। देयर आर एंडलेस पॉसिबिलिटीज। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जो कुछ दिया है, वो इकबाल ने कहा था ना, वो शिकस्त खुर्दा शाही जो पला हो कर गिसों में, उसे क्या खबर कि क्या है। अगर हम सिर्फ रियलाइज कर लें हमारे पास कितना पोटेंशियल है, क्या अपॉर्चुनिटीज है, तो आई एम वेरी होपफुल कि हम देखेंगे पाकिस्तान को एक मुआशी सुपर पावर। और इंशाल्लाह जिस तरह अभी हम जा रहे हैं मुआशी तौर पे, अगर इसी ट्रैक पे हम रहे तो मेरा ख्याल है अगले 2 साल में हम 6.5 से 7% ग्रोथ पे आ सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म में हमें 8 से 10% ग्रोथ को टारगेट करना होगा। फाइनल कमेंट, क्या ये बजट ग्रोथ इनिशिएटिव होगा, ग्रोथ के लिए होगा, या अगेन हम स्टेबलाइजेशन की तरफ ही रखेंगे अपने आप को? If I was the finance minister, I would definitely go for a growth-oriented budget. जितना तरीन साहब के बारे में पता है और जो उनसे फीडबैक मिला है, I am very hopeful कि ये growth-oriented budget होगा. Let me even say कि I would be hugely disappointed अगर ये growth-oriented budget नहीं. Do we see any cut downs in interest rate? Do we need to? Do we see any cut downs in interest rate? स्टेट बैंक ने अपनी लास्ट स्टेटमेंट में कहा है कि जो लोअर रेट्स हैं फिलहाल ये इसको कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि स्टेट बैंक को एक हद तक लिबर्टी और इंडिपेंडेंस दी गई है, तो आपकी फाइनेंस मिनिस्ट्री का वो पुराने जैसा इम्पैक्ट नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बट दे आर स्टिल थिंग्स दैट कैन बी पुल्ड। सो आई होप कि ग्रोथ ओरिएंटेड पॉलिसी और बजट तभी कामयाब होगी अगर स्टेट बैंक भी उसको सपोर्ट करे विद लोअर इंटरेस्ट रेट्स। उमर ज़हीर मीर साहब, अगेन थैंक यू सो मच, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पे अभी बहुत से ऐसे टॉपिक्स हैं जिस पे अगर मैं बात करना चाहूं तो आपसे शायद मजीद कई घंटे दरकार होंगे, लेकिन आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का जो टाइम है हमें इसकी इजाजत नहीं देगा कि हम मजीद पे बात कर सकें, लेकिन जिस तरीके से उमर ज़हीर मीर साहब बता रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत इस वक्त काफी मुस्बत नजर आती है, राइट ट्रैक पे नजर आती है, और अगर मईशत के ये मुस्बत असरात आम आवाम तक पहुंच जाएं, आम आवाम तक मुंतकिल कर दिए जाएं, तो पाकिस्तान में इससे बड़ा पॉजिटिव माहौल शायद हालिया तारीख में देखने को ना मिला होगा। पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है कि पाकिस्तान की आबादी एक ऐसी आबादी है जिसकी एक अक्सरियत यूथ के ऊपर रिलाई करती है, और अगेन जिस तरीके से पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल लोकेशन है, आज पाकिस्तान सी पैक के गेम चेंजर प्रोजेक्ट के साथ दुनिया भर को इस बात के बारे में बावर करा रहा है कि पाकिस्तान माशी दुनिया में किसी से पीछे नहीं है। जिस तरीके से रिसेंट डेवलपमेंट हुई, रशियन प्रेसिडेंट पुतिन का पाकिस्तान में आना, पाकिस्तान में आने के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, ये सारे मामला पाकिस्तान की मईशत को आने वाले दिनों में काफी हद तक मुस्तहकम और मजबूत करेंगे। बजट आ रहा है और बजट के हवाले से अभी तक जो एक्सपेक्टेशंस हैं कि इस बार का बजट अवाम के लिए बजट होना चाहिए। अगर ये बजट अवाम की उमंगों के मुताबिक ना हुआ, ग्रोथ ओरिएंटेड ना हुआ, तो पाकिस्तान की मईशत जो इस वक्त एक पॉजिटिव माहौल में एंटर हो चुकी है, यकीनी तौर पे इसको लिए सेटबैक हो सकता है। उमर ज़हीर मीर साहब ने जिस तरीके से शफात सिफारिशात दी, अगर इन प्रोपोजल्स पे मैं यकीन से कह सकता हूं कि अगर 20-25% भी अमल हो गया तो पाकिस्तान की इकॉनमी आने वाले सालों में
ایک ڈفرنٹ اکانومی بن کے دنیا کے سامنے ابھرے گی. آج کے جو گروتھ کے نمبرز ہیں تقریباً 4% آج ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, لیکن امید ہے کہ آنے والے دنوں میں یہی پاکستان ہوگا, یہی معیشت ہوگی اور گروتھ کے نمبرز 6 سے 7% تک ہمیں دیکھنے کو مل سکتے ہیں. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. میں اگین شکریہ ادا کروں گا عمر ظہیر میر صاحب کا جو آج ہمیں جوائن کیا, جنہوں نے اور جس طریقے سے انہوں نے الیبریٹ کیا وہ سب عام عوام کے لیے تھا, عام عوام کے انداز میں تھا, اور بہت بہت شکریہ ان کا. امید ہے آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنے ہوسٹ منیر کو اجازت دیجیے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.